ईरान के ऊपर अब अगर हमला करने की कोशिश की गई, अगर एक गोली भी चली तो फिर अमेरिका से इस तरीके से बदला लिया जाएगा कि अमेरिका ने कभी तारीख में तसव्वुर भी नहीं किया होगा। ईरान की जानिब से फाइनल कॉल दे दी गई है और अमेरिका को खबरदार कर दिया गया है। इनफ इज इनफ की कॉल दे दी गई है। अफगानिस्तान के अंदर खाना जंगी की सूरत हाल इस वक्त पैदा होती भी दिखाई दे रही है। कंदहार ग्रुप और हक्कानी ग्रुप एक दूसरे के सामने आ चुके हैं और क्या डिस्कशंस और क्या एक नई डिबेट छिड़ चुकी है, उस पर आपके साथ डिस्कशन करेंगे। लेकिन अगर भारत की बात करें तो भारत और भारतीय फोर्स मोदी की वजह से मजाक बनकर रह चुकी है। भारत के अंदर बड़े पैमाने पर तनकीद की जा रही है और तनकीद इसलिए की जा रही है क्योंकि मोदी सरकार ने भारतीय फोर्सेस को पूरी दुनिया के सामने मजाक बनाकर रख दिया है। पूरी दुनिया के सामने भारतीय फोर्सेस की नाक कट चुकी है। क्यों कट चुकी है वो भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ भारत की इंतहा पसंदी अब तालीमी इदारों तक पहुंच चुकी है और तालीमी इदारों में जो उन्होंने एक इंतहा पसंदाना सोच का नजरिया पेश किया है वो जब हम आपको बताएंगे तो आपको असल में अंदाजा होगा कि मोदी कौन है और मोदी की पॉलिसीज क्या हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन कुछ मजीद डेवलपमेंट्स भी हुई है। ईरान के अंदर एहतजाज की इस वक्त मौजूदा क्या सूरत हाल है और ईरान के अंदर मुजाहिरे इस वक्त किस पैमाने पर हो रहे हैं, हो भी रहे हैं या फिर नहीं हो रहे, उस हवाले से भी कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं आपके साथ शेयर करेंगे। और आखिर में अमेरिका की जानिब से वेनेजुएला पर जो एक कब्जा किया गया, जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम वेनेजुएला के सदर को पकड़ रहे हैं, उन्होंने जो है फला चीजें की गई थी और मुख्तलिफ इल्जामात जो लगाए गए थे। अब उसके बाद जो एक पूरी दुनिया के सामने एक डिबेट नई छिड़ चुकी थी कि अमेरिका जो है वो तेल पर कब्जा करता चला जा रहा है, उस तेल का जो वेनेजुएला के अंदर मौजूद है। अब अमेरिका क्या करेगा, क्या कर रहा है, उस हवाले से भी बड़ी एक अहम इंफॉर्मेशन सामने आई है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आप सब पर सलामती हूँ। अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मोदी सरकार ने जो भारतीय फोर्सेस का मजाक बना दिया है। भारत की जानिब से एक फिल्म रिलीज की जाती है और वो फिल्म दोबारा से अपनी फौज की साख को बहाल करने के लिए बॉलीवुड के अदाकारों के तहत प्रेजेंट की जाती है। अब उस फिल्म की प्रेजेंटेशन के वक्त जो बॉलीवुड के अदाकार थे उनको फोर्सेस की, भारत की आर्मी फोर्सेस की एक जीप में बिठाया जाता है और फिर भारतीय फोर्सेस के हाजिर सर्विस सिपाही सोल्जर्स वो परेड करते हैं, उनका इस्तकबाल करते हैं। तो मोदी को बड़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि मोदी सरकार जिस काम के लिए इस फौज को डिप्लॉय करना चाहिए, जिस काम के लिए इस फौज को भर्ती किया गया है, उस काम के अलावा आप सब काम करवा ले भारतीय फोर्सेस से। भारतीय फोर्सेस से अब फिल्म्स की प्रोडक्शंस, फिल्म की प्रमोशंस करवाई जा रही है और अदाकारों को जो है वो परेड दी जा रही है, प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। तो भारत के अंदर से अब आवाजें उठना शुरू हो चुकी है और मोदी को इंतहाई लान तान का निशाना बनाया जा रहा है कि मोदी ने अपनी ही फोर्सेस की नाक कटवा दी है, उनकी क्रेडिबिलिटी खत्म कर दी है, उनका जो काम है उनको अपने काम से हटा दिया है। एक जानिब ये तो दूसरी तरफ मोदी की इंतहा पसंदाना सोच नाज़रीन तालीमी इदारों में भी दाखिल हो चुकी है। मोदी क्या कर रहा है नाज़रीन, एक मेडिकल कॉलेज के अंदर जब बड़े पैमाने पर एडमिशंस होते हैं और वो मकबूजा कश्मीर का मेडिकल कॉलेज है, कश्मीर मेडिकल कॉलेज, तो उस मेडिकल कॉलेज को नाज़रीन बंद कर दिया जाता है। क्यों बंद कर दिया जाता है? क्योंकि मुसलमानों ने सबसे ज्यादा उसके अंदर एडमिशन सिक्योर किए। मुसलमानों ने बड़े पैमाने पर वहां पर जो है मेरिट बनाया और कामयाबी से उस मेरिट पर पूरा उतरे, जिसके बाद उस मेडिकल कॉलेज को शट डाउन कर दिया गया। ये वो बीजेपीएन और आरएसएसियन सोच है जिससे न तो मोदी और न तो मोदी के इंतहा पसंद निकल सकते हैं, ना उसके फॉलोअर सपोर्टर्स निकल सकते हैं। और उसी इंतहा पसंदाना सोच के तहत एक तालीमी इदारे को, मेडिकल कॉलेज को बंद कर दिया जाता है। इसका क्या जवाब पेश किया जाएगा पूरी दुनिया को? खैर वो न तो जवाब पेश करते हैं, न जस्टिफिकेशन देते हैं, जो उनके जहन में आता है वो करते चले जाते हैं, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में उनको तनकीद का निशाना बनाया जाता है। और फिर पाकिस्तान जैसे मुल्क से जब पंगा लेने की कोशिश करते हैं तो फिर इनको खूब मार भी पड़ती है। ईरान की सिचुएशन के हवाले से नाज़रीन डिस्कस करें तो ईरान के अंदर इस वक्त जो मुजाहिरे हैं वो बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहे। पिछले 24 घंटों के अंदर कोई भी ऐसा हादसा रिपोर्ट नहीं हुआ। अगर तो मुजाहिरे और अगर तो एहतजाज हुए तो पीसफुल प्रोटेस्ट हुए हैं और वो पीसफुल प्रोटेस्ट ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के हक में हुए हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के हक में बड़े पैमाने पर जो है वो एहतजाज
اور پیسفل پروٹیسٹ کیے گئے، بلکہ ناظرین یہ بھی دکھایا گیا اور یہ بھی باتیں کی گئی کہ نہ تو امریکہ اور نہ تو اسرائیل کی انٹرفیئرنس ہمیں قبول ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ایران کے جو پروٹیسٹرز تھے وہاں پر، ان کی جانب سے اسرائیل کے اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور پھر اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو کے جو خاکے تھے، جو تصاویر تھی، ان کو بھی نظر آتش کیا گیا اور جلایا گیا اور یہی پیغام دیا گیا کہ مداخلت جو ہے وہ قبول نہیں ہوگی۔ دوسری جانب ناظرین ایران کی جانب سے بڑا ایک تگڑا رسپانس دیا گیا۔ ایران کی جانب سے اب کیا رسپانس دیا گیا؟ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی، what is he saying؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جون میں ایران پر جو حملے کیے گئے تھے ویسی غلطی امریکہ ہرگز نہ دہرائے۔ اگر ایسی غلطی کی گئی تو ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے، ہم مکمل طور پر جو ہے وہ مزاحمت کریں گے، ہم جواب دیں گے۔ اور اس حوالے سے کچھ جو خدشات پائے جا رہے تھے، جو ان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے کچھ باتوں کو جواز بنایا جا رہا تھا، اس کے اندر ایک بات یہ بھی تھی کہ ایران کے اندر جو مظاہرین ہیں ان کو جو گرفتار کیا گیا ہے، ان مظاہرین کو پھانسی دی جائے گی، تو اس حوالے سے بالکل بھی پھانسی نہیں دی جائے گی۔ یہ تمام تر جھوٹ پر مبنی خبریں ہیں، ایسی کوئی خبریں جو ہیں وہ نہیں ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ اہم رابطے بھی کیے ہیں، سعودی عرب سے بھی رابطے ہوئے ہیں اور خطے کے امن پر خصوصی جو ہے وہ بات چیت کی گئی ہے۔ افغانستان کی ناظرین صورتحال کی بات کی جائے تو افغانستان کے اندر ہمیں ایک کیوس دکھائی دے رہا ہے، ایک نیا کیوس دکھائی دے رہا ہے، اور وہی صورتحال جس کا ہم آپ کو پچھلے اپنے ولاگز میں اکثر جو ہے بتا چکے ہیں، ذکر کر چکے ہیں کہ افغانستان کے اندر دھڑا بندی ہے۔ افغانستان کے اندر بھی گروپس ہیں جو کہ طاقت کے لیے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں۔ اب دو گروپس آپس میں ایک دوسرے کے خلاف آ چکے ہیں، اور بی بی سی کی اس رپورٹ میں اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ ایک جانب قندھار گروپ ہے اور دوسری جانب جو ہے وہ حقانی گروپ ہے، اور ان دونوں گروپس کے آپس میں اختلافات شدت اختیار کر چکے ہیں۔ ان کی لیڈرشپ کے آپس میں اختلافات ہیں۔ سب سے زیادہ جو پس رہی ہے افغانستان کی عوام پس رہی ہے وہاں کی ڈی فیکٹو گورنمنٹ کی وجہ سے، ان کی پالیسیز کی وجہ سے، بلکہ ہم اس کو گورنمنٹ بھی نہیں کہیں گے، وہاں پر جو طالبان ایک رجیم ہے ان کی وجہ سے اس پورے خطے کے اندر ڈی سٹیبلٹی ہے۔ ایران کے اندر ڈی سٹیبلٹی لانے والا کون ہے؟ ایران کے اندر خفیہ انٹیلیجنس کس کے لیے کام کر رہی ہے؟ کس کے کہنے پر کام کر رہی ہے؟ پاکستان کے اندر حملے کروانے والا کون ہے؟ پاکستان کے اندر دراندازی کرنے والا کون ہے؟ پاکستان کے اداروں کو نقصان پہنچانے والا کون ہے؟ پاکستان کی سیویلینز پر حملہ کرنے والا کون ہے؟ بھارت کے کہنے پر پاکستان کے ساتھ لڑائی کرنے والا کون ہے؟ کابل کی سپانسرشپ پر پاکستان کے امن کو برباد کرنے والا کون ہے؟ تو اس خطے کی اگر بات کی جائے ناظرین تو افغانستان کے حوالے سے اقوام متحدہ کی رپورٹس ہیں، بے تحاشا رپورٹس ہیں، اور اب پوری دنیا پاکستان کے اس موقف کی تصدیق کر چکی ہے، اور اب وہ حقیقت کھل کر افغانستان کے اندر سے بیان ہو رہی ہے کہ پاور کی ایک ایسی گیم ہے جس کے اندر وہ ایک دوسرے کا گریبان جو ہے وہ تھامنے کو تیار ہے، ایک دوسرے کے دست و گریبان ہے، اور یہ دونوں گروپس یہ اس وقت کانورسیشن کر رہے ہیں کہ اگر ہمارے اختلافات ختم نہ ہوئے، اگر ایسے ہی رہے تو ہم اپنے ہاتھ سے افغانستان کو کھو بیٹھیں گے۔ یہاں تک کی ڈسکشن جو ہے وہ ہوئی ہے۔ امریکہ کی بات کریں ناظرین تو امریکہ جو ہے وہ اس حوالے سے بڑا ان ہو چکا ہے، اور امریکہ نے جو کچھ اعلانات کیے تھے وینزویلا پر، جو سب سے پہلے ٹیک اوور کیا گیا وینزویلا کا ایکٹنگ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پلیٹ فارم پر خود کو نامزد کیا۔ اب اس کے بعد ایک بحث چھڑ چکی تھی، بحث یہ چھڑ چکی تھی کہ ناظرین اب وینزویلا کا جو تیل ہے اس کا کیا ہوگا۔ تو اس حوالے سے بڑی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ آئی ہے کہ امریکہ نے وینزویلا کا تیل باضابطہ طور پر بیچنا شروع کر دیا ہے، اور امریکی حکام کے مطابق وینزویلا کے تیل کی $500 ملین کی پہلی باضابطہ فروخت جو ہے وہ بھی مکمل کر لی گئی ہے، اور تیل کی مزید فروخت آئندہ دنوں میں متوقع ہے۔ تو ناؤ دیٹ از کرسٹل کلیئر کہ امریکہ کی جانب سے جو وینزویلا پر ایک حملہ کیا جاتا ہے، وہاں کے صدر کو حراست میں لے لیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ان کے اب پلانز تھے، ابھی چند ہفتے بھی نہیں ہوئے، ابھی صرف چند دنوں کی بات ہے، اور یہ ہمیں صورتحال دیکھنے کو مل رہی ہے کہ $500 ملین کا پہلا جو ہے وہ آرڈر بھی دے دیا گیا، فروخت مکمل بھی کر لی گئی ہے۔ تو اب آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ ایکچولی یہ ساری گیم کس حوالے سے تھی۔ مودی سرکار کے لیے جاتے جاتے ایک اور بری خبر ہے، اور وہ بری خبر یہ ہے کہ مودی بڑی کوشش کر رہا ہے، اور مودی نے بڑا جو ہے ایک آرڈر بھی دیا ہے، کیونکہ ان کے طیارے جو ہے وہ تباہ ہو چکے ہیں۔ ان کے جنگی طیارے 16 سے 18 پچھلے چند سالوں کے اندر تباہ ہو چکے ہیں۔ انہوں نے بڑے پیمانے پر آرڈر دیا تیجاس کا، لیکن نہ تو ان کو تیجاس مل رہے ہیں، نہ تو ان کو رافیل طیارے مل رہے ہیں، اور ان کی ایئر فورس، ان کی ایویشن انڈسٹری ہمیں دن بدن کمزور ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو اس صورتحال میں آپ کو لگتا ہے کہ کیا بھارت کوئی مس ایڈونچر کی کوشش کر سکتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔